की जलेबियां। कह रहे हैं पंडित जी क्या है, जनेऊ फेक तो नहीं दिया था, आज रात को फिर से ढूंढ लेना, उम्मीद है शादी के चक्कर में तुम मोमिन बन गए। जनेऊ ढूंढ लेना, ब्राह्मण थे ना ये। Hello everyone, this is your favorite Murtid. Salamul Masih, peace of Christ be with each and every one of you. I hope you guys are having fun. इसी इबारत की वजह से इनको छोड़ा था। नहीं, और अब भाई मेरा मसला आपको मैं बता देता हूँ। मैं कट्टर बूथ परस्त था पहले, आप समझ लीजिए कि कौन क्या रहा हूँगा। मैं बरेलवी थे? बरेलवी थे तब। मैं बरेलवी नहीं था, मैं एक ब्राह्मण हिंदू था। अच्छा, अरे ग्रेट, ये तो एक्स हिंदू तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। एक्स हिंदू के साथ मैं बहुत बेहतरीन बातें करता हूँ। हाँ तो करिए ना आप। अच्छा करूंगा, लेकिन सबसे पहले मुझे आला हजरत की, यानी आला हजरत तो ब्लास्फेमस आपने कह दिया ना कि उन्होंने गुस्ताखे रसूलिया, यहाँ तक आए, फिर आपसे दूसरी बातें करते हैं। नहीं, मैंने कब कहा कि आला हजरत ने गुस्ताखी तो फिर मोहम्मद साहब कब्र में सेक्स फरमा रहे हैं, राइट? नहीं, आप इबारत पे फतवा लगा दीजिए, जिसने भी ऐसा बोलता है जो वो गुस्ताख है। हाँ, जो भी ये बोलता है कि मोहम्मद साहब कब्र में सेक्स लगा रहे हैं 13 औरतों के साथ, तो वो गुस्ताख चाहे है। बारी बारी चाहे इकट्ठे, वो गुस्ताख है। रानी साहब इस स्टेटमेंट में फतवा लगाएं। सपोज करें ये स्टेटमेंट मैं बोल रहा हूँ, मैं एक एक्स मुस्लिम हूँ, मैं बोल रहा हूँ, मैं कोई अथॉरिटी थोड़ी जो फतवा लगाऊंगा। सपोज कर ले मैं एक स्टेटमेंट बोल रहा हूँ कि मोहम्मद साहब अपनी कब्र में अपनी 13 बीवियों के साथ डिंग डोंग फरमा रहे हैं, मेरे ऊपर फतवा लगाएं। मैं सर फतवा तौहीन रसालत की है अभी कि नहीं की है? आपके ऊपर नया फतवा की तो कोई जरूरत ही नहीं बची है ना सर। हाँ, मैंने ये स्टेटमेंट जो बोली है, ये मैंने स्टेटमेंट गुस्ताखे रसूल की बोली है कि नहीं? ये आपने बोली, और ये गुस्ताखे रसूल की कैटेगरी में आता है। माशाल्लाह, थैंक यू, शुक्रिया, थैंक यू। मेरी बात सुनिए, आप जो है जो किसी किताब के हवाला दे रहे हैं, उस हवाले को पढ़ के बताइए। वो भाई ने पूछा आपके पाँव कहाँ हैं, उन्होंने आपके पाँव को छूना है अभी, थैंक यू करने के लिए, आपको चरण स्पर्श करने हैं उन्होंने। एडम मैंने मरहूम नहीं कहा यार। नहीं भाई, मैं तो सिर्फ एक्चुअली मैं तो आपकी स्ट्रीम में सिर्फ इसलिए आया था और ये बात करने आया था कि मुझे अभी जब स्ट्रीम सुन रहा था तो मुझे मालूम पड़ा कि आप क्रिश्चियन हो गए, तो बड़ा ताज्जुब हुआ मेरे को। अब आप जो है ना वो कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे हैं? नहीं। अरे भाई, रात को 1 बजे का ऊपर हो गया समय के कंपैरेटिव एनालिसिस के लिए थोड़ी बैठा हूँ मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाह रहा था कि एक मुझे ये बताइए, हाँ, बोलिए। आपने इस्लाम कबूल क्यों किया? वो वाली हुज्जत दें मुझे। व्हाई डिड यू एक्सेप्ट इस्लाम? मैंने इस्लाम इसलिए कबूल किया क्योंकि एक फितरतन जो है मेरे को अंदर से ऐसा लगता था कि बुत परस्ती, शख्सियत परस्ती, यानी कि कोई किताब पढ़ के नहीं, इस कुरान पढ़ के नहीं, हदीस पढ़ के नहीं, बस फितरतन। नहीं बिल्कुल नहीं। पहले मैंने कुरान का तर्जुमा, मेरे सुनिए आप, मैंने कुरान का तर्जुमा पढ़ा था मौलाना अब्दुल करीम फारिक साहब का। अच्छा। और उस तर्जुमे को पढ़ने के बाद में मैंने जो सूरह इखलास के अंदर जो अल्लाह के एट्रिब्यूट्स, सूरह इखलास खोलें जी मेरे सामने, सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद। मुझे जरा सूरह इखलास में बताएं, वर्ड अहद कुरान में कितनी दफा और यूज हुआ है? सर ये तो मैं कैसे बता सकता हूँ कितने से? क्या मतलब, ये क्या बात हुई? आपने कुरान पढ़ा, आपने कुरान पढ़ने के बाद आपने छोड़ा इस्लाम को, सॉरी कबूल किया इस्लाम को, और आपने सूरह इखलास की वजह से सुनिए एक सेकंड भाई, एक सेकंड, लेट मी आस्क द क्वेश्चन फर्स्ट, ताकि आपको जवाब देने के लिए पूरी मुफस्सल चीज हो। आपने सूरह इखलास को पढ़ के इस्लाम कबूल किया, आपने सबसे पहली जो मुझे हुज्जत दी है वो सूरह इखलास की दी है। अब मेरा आपसे सवाल ये है कि सूरह इखलास में लिखा हुआ है कुल हुवल्लाहु अहद, ये कुरान में और किस किस जगह पे यूज हुआ है, क्या बता सकते हैं आप? नहीं, लिटरल सेंस में अहद वर्ड जो है वो लिटरल सेंस में कहाँ यूज हुआ है ये नहीं बता सकता मैं, लेकिन ये जरूर कह सकता हूं कि अल्लाह मेरी बात। सूरह बकरा आयत नंबर 136, सूरह बकरा आयत नंबर 102, सूरह बकरा आयत नंबर 285, सूरह अन-निसा आयत नंबर 73, सूरह अन-निसा आयत नंबर 84, सूरह अन-निसा आयत नंबर 153, और चौथी सूरह के अंदर आयत नंबर 152, और सूरत नंबर 112 की भी आखिरी आयत के अंदर। लेकिन इन तमाम जगहों पे किसी भी जगह
احد کا مطلب اگر آپ سمپلی ون کر دو گے, ایک کر دو گے, ون اینڈ اونلی کر دو گے, تو سینٹینس کا مطلب ہی نہیں بنے گا, سینٹینس کا مطلب ہی نہیں بنے گا. لیکن قرآن میں سورہ اخلاص میں احد کا مطلب ون کیوں لکھا جاتا ہے, مجھے یہ سمجھا دیں آپ. میں ابھی کے ابھی اسلام قبول کرنے کو تیار ہوں, ابھی کے ابھی, بعد میں نہیں, آج ابھی. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ the literal meaning of word ahad is not one. It is not one, it means not literal. قرآن میں کسی بھی جگہ پہ احد کا مطلب ون نہیں دیا جا سکتا, کسی بھی جگہ پہ, کسی بھی اور جگہ پہ. ون آف ہے, ون آف سم تھنگ, ایک میں سے, مینی میں سے ایک, بہت سے میں سے ایک. قرآن کے اندر احد جہاں جہاں یوز ہوا ہوا ہے وہ ایک میں, بہت میں سے ایک کے طور پہ لیا گیا ہے. واحد کا مطلب ہوتا ہے ایک, اور اگر اس کو کسی اکلوتی ہستی کے لیے لے کے جانا ہے تو عربی کا ورڈ ہوتا ہے الواحد, دی واحد. اس کے اندر ال کی پری ریکوزٹ لگا دی جاتی ہے جسے کہتے ہیں, جو کہ اس کو پراپر ناؤن بنا دیتا ہے, الواحد. یہاں پہ ورڈ الواحد نہیں ہے, یہاں پہ ورڈ ہے احد. اور احد میں نے آپ کو صورت آیتیں دکھا دی کہ ان تمام آیتوں میں احد کا ورڈ لکھا گیا ہوا ہے. کسی بھی جگہ پہ اس کی ٹرانسلیشن ایک نہیں ہو سکتی, کسی بھی جگہ پہ. یہاں پہ تو آپ میرے کو بتائیے کہ ابھی اس کا لٹرل ٹرانسلیشن کیا ہوگا اس ورس کا. یہ ورس انکمپلیٹ ہے. قل هو اللہ احد الالہات ہونا چاہیے, ایک نیکسٹ آگے کچھ ہونا چاہیے. کس میں سے ایک ہے؟ خداؤں میں سے ایک ہے, بہت سارے خداؤں میں سے ایک ہے. یا احد التماثیل, بہت سارے بتوں میں سے ایک ہے, یہ ہونا چاہیے. احد الربات, بہت سارے ربوں میں سے ایک رب ہے. مگر احد الاسنام, اسنام, بہت سارے اسٹیچوز میں سے ایک اسٹیچو ہے. لیکن کسی بھی صورت میں احد پہ آیت ختم ہی نہیں ہو سکتی. یہ اسٹوپڈیٹی ہے. اللہ از ون آف وٹ, ون آف ہیومنز, ون آف گاڈز, ون آف بت, ون آف اسٹیچوز, ون آف راکس, ون آف وٹ. انکمپلیٹ آیا ہے. تو بھائی جتنے بھی ترجمے جو اس کے قرآن کے اویلیبل ہیں, آپ میرے کو ایک بات بتائیں. آپ جیسے دیکھیے اگر میں کہوں کہ میرے, سنیے, میں کہوں کہ میرے ہاتھ میں ایک ہے تو آپ پوچھیں گے نا ایک کیا, تب میں کہوں گا میرے ہاتھ میں ایک کاپی ہے, میرے ہاتھ میں ایک پین ہے, کہوں گا نا ایسے. آپ تو اس میں ورڈ اللہ آگے آ تو رہا ہے کیا. اچھا اب سمد کا مطلب بتائیں. سیکنڈ آیت اللہ الصمد. سر آپ کی سورہ کے پوری سورہ اخلاص کا تیا پانچا کرنے کو تیار ہوں. قل هو اللہ احد کے بعد اگلی مطلب ہوتا ہے کہ سر احد ختم ہو گیا. قل هو اللہ الصمد, سمد کا مطلب بتائیں. مطلب بے نیاز, مطلب اگر اس کو انگلش میں بولے تو ایک اور جھوٹ. آپ کے تبری احد کی 8 ٹرانسلیشن دیتے ہیں. احد وہ پتھر ہے جو اندر سے انگلش میں ایبسولوٹ انٹرنل بولیں گے اپن. بھائی احد سمد کی 8 ٹرانسلیشن ہیں تبری کے مطابق. احد سمد وہ پتھر ہے جو اندر سے ہالو ہوتا ہے. وہاں پہ مکہ میں کچھ پتھر ہوتے تھے جو اندر سے ایمٹی ہوتے تھے, اس کے اندر پہے ڈالے جاتے تھے, جس کو آج کل آپ لوگ گلا بولتے ہیں. وہ پہے ڈالنے والا گلا تھا, اس کو سمد بولتے تھے. پھر وہ کہتے ہیں وہ چکنا پتھر ہے جس کے اوپر پانی ڈالو تو چکنا ہو کے باہر نکل آئے گا. اور احد ایک کالا پتھر ہے. اللہ احد ایک سمد ایک ایسا پتھر ہے جو کہ کالا ہے. نہیں, سمد ایک ایسا پتھر ہے جو چٹا ہے. نہیں, سمد ایک ایسی چیز ہے جو کہ وزنی ہوتی ہے. نہیں, سمد ایک ایسی چیز ہے جو پانی میں ڈوبتی نہیں ہے. بھائی 8 ٹرانسلیشنیں دیتا ہے الطبری آپ کو ورڈ سمد کی, کیونکہ یہ عربی کا ورڈ ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ تفسیر ابن کثیر سمد کو بتاتا ہے کہ جو قریش مکہ کے لوگ ہیں وہ اصنام یعنی کہ بتوں کی پوجا کرتے تھے. ان میں سے جو ایک بت تھا اس کا نام تھا الصمد. اس میں سے ایک بت کا نام ہی سمد تھا. تو ایک بت تھا وہاں پہ جس کا نام سمد تھا. محمد نے لے لیا قل هو اللہ احد اللہ الصمد. کسی مسلمان کو امب کا پتہ نہیں کہ سمد کا مطلب کیا ہے. آج کل کے ٹرانسلیٹر بہترین ڈسپشن کے ساتھ اس کا ایک مطلب لکھتے تھے جو انہیں اچھا لگتا ہے. لیکن اگر آپ ارلی عربی جاننے والے لوگوں کی تفاسیر پڑھیں جو کہ عربی میں ہی لکھی ہوئی ہیں, وہاں پہ سمد کے ڈھیر سارے میننگ ہیں. عربی پڑھنی آتی ہے, ابھی دکھاؤں آپ کو. عربی پڑھنی آتی ہے, ابھی دکھاؤں. نہیں میں عربی نہیں پڑھ پاؤں گا. اوکے, تو پھر اس کا مطلب ہے جا کے آپ نے اسلام قبول کر لیا سرفیس لیول پہ. The devil is in the detail. وہی سیم جیسا ٹینا جی کا معاملہ ہوا تھا ویسی ہمارے عبداللہ مہرانی صاحب کا بھی معاملہ ہوا ہے. بس اوپر شوگر کوٹڈ چیز دیکھ کے سمجھ گئے کہ اسلام ہی سچا ہے. سر کامن سینس ہے نا, یہ ایک پولی چیز ہے بت پرستی. یہی تو بتا رہا ہوں, کامن سینس نہیں ہے. آپ سے جھوٹ کامن بولا بالکل جا رہا ہے. کامن سینس ہے. آپ سے جھوٹ بولا جا رہا ہے. اچھا چلے کامن سینس کی دیکھیے بات میرے کرتے ہیں. کو نہیں میرے کو کس نے لیٹس فرگیٹ ایوری تھنگ.
कॉमन सेंस की बात, फॉरगेट एवरीथिंग. आपको अरबी आती नहीं, आपके साथ बहस करने की जरूरत नहीं, फॉरगेट एवरीथिंग, कॉमन सेंस. अल्लाह मियां के कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, आपको पता है? जी जी. कौन कौन से? चंद एक एट्रीब्यूट्स के नाम दे. आप सूरह इखलास में समझ लें, आप जो नहीं नहीं, एट्रीब्यूट्स हैं, या फिर एट्रीब्यूट्स ऑफ अल्लाह. हुवल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल 99 कय्यूम अल मालिकुल कुद्दूस सलामुल मुमिनुल मुहम्मिनुल अजीजुल जब्बारुल 99 मुतकब्बिर आसमा अल हुस्ना खालिक. की बात कर रहे हैं ना आप? अस्माए हुस्ना उसके एट्रीब्यूट्स है ना. अस्माए हुस्ना, हर अस्माए हुस्ना जो है, अस्माए हुस्ना का क्या मतलब होता है? अल्लाह की सिफतें, सिफत. तो उसको इंग्लिश में एट्रीब्यूट. क्या कहते हैं? इसमें एट्रीब्यूट. शुक्र नहीं है. नहीं, बाय द वे, वो नाम अस्माए, आप कहना चाह रहे हैं सुने, कि वो नाम है अल्लाह की. नाम है तो हर नाम एक एट्रीब्यूट को शो कर रहा है ना, सिफत को शो कर रहा है ना. हाँ, तो उसको एट्रीब्यूट ही बोलेंगे ना, नाम कैसे बोलेंगे? एट्रीब्यूट तो वही ना, एट्रीब्यूट. सही है, ठीक है, कोई मसला, टेंशन नहीं लेने का, टेंशन नहीं लेने का. सिफतें नहीं, हैं मैं क्या अल्लाह की. इंजीनियर सर सिफत में आप. से, अल्लाह की सिफत में से एक सिफत है रहमान की, जी राइट. रहीम जी की, राइट. जी कादिर की, राइट. जी. कहार है वो, राइट. हम्म. जब्बार है वो, राइट. जी खालिक है वो, राइट. जी. अच्छा, मुहिब भी है, प्यार भी करता है कुछ लोगों के साथ. हम्म. ओके, ये मैंने चंद एक एट्रीब्यूट्स के नाम लिए हैं. लॉजिक पे बात करेंगे अब, सिंपल, ठीक है, सिंपल लॉजिक, कोई कुरान नहीं, कोई कुछ नहीं. कुरान ये बताता है कि अल्लाह मियां ने जब दुनिया नहीं क्रिएट की थी, उस वक्त वो अकेला था इस दुनिया में, और कोई नहीं था उसके साथ. करेक्ट? जी. सच्ची बात है, मानते हैं इस बात को, कोई और नहीं था उसके साथ? बेशक. 100% आपको इस पे बिल्कुल कोई शक नहीं है कि अल्लाह अकेला था उस वक्त. बिल्कुल, अगर कायनात अल्लाह ताला ने तामील नहीं की है, तो बेशक वो अकेला ही हो. उसके पास कोई फरिश्ता नहीं था. आप अगर उस मखलूक की बात कर रहे हैं जो जिनका जो इंसानों से 20,000 साल पहले बनाई गई थी, मैं उससे भी पीछे जा रहा हूं. कोई बंदा नहीं था उसके पास, कुछ नहीं था. अल्लाह अकेला, कल्लम कल्ला, राइट, अकेला. बिकॉज ही इज एवर देयर, हमेशा से है, हमेशा रहेगा. करेक्ट? नहीं, सब भी आता ना कि इंसानों की जो रूहें हैं, और रूहें भी क्रिएट की हुई है ना, उस क्रिएशन से पीछे चले जाओ, उस वक्त अल्लाह अकेला था, कल्लम कल्ला. अरे अल्लाह कहता है ना हुवल अव्वलु, सबसे पहला अल्लाह है. जब पहला था तो बाकी नहीं थे, तभी तो पहला है ना भाई. राइट? हाँ बोलिए. आपको तो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम ही नहीं पता भाई. हेलो, क्यों टेंशन ले रहे हो? बोलो ना. बेसिक नहीं, कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम क्यों नहीं पता? मेरे को इस्लाम में जितना जानना है, नहीं, हेलो, लॉजिक पे बात होने लगी है अब. अल्लाह मियां अकेला था, ये सारे मुसलमान मानते हैं. 110% मुसलमान मानते हैं कि अल्लाह अकेला था हमेशा से. वो उस टाइम पे अकेला था, हाँ या ना? मुसलमान किस हिसाब से हो गए अगर तुम्हें ये वाली चीज नहीं पता तो? हेलो बोंगे, अल्लाह अकेला है. लॉजिक पे बात कर रहा हूं मैं, लॉजिक पे बात कर रहा हूं. हाँ चलिए, हाँ ठीक है, अल्लाह अकेला था, कोई उसका शरीक साथ, थैंक यू सो वेरी मच. कोई उसका शरीक नहीं है, अल्लाह अकेला है. ओके, अब अगर अल्लाह अकेला है, साइकोलॉजी 1-on-1 पर आती है कि अगर आप सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में हैं और आपके पास बात करने वाला कोई नहीं है, एज ए ह्यूमन आपके अंदर कुछ सिफात है, सिर्फ बोलने की. अल्लाह कहता है उसका कौल, वो कलाम करता है. अल्लाह समात करता है, लिसन करता है, ही लिसन. अल्लाह समात करता है, अल्लाह प्यार करता है. अल्लाह को अपनी सिफात को कंप्लीट करने के लिए इंसान बनाने की जरूरत थी. He had to create humans. He had to create फरिश्ते. He had to create जिन. वरना वो अपनी सिफात में इनकम्प्लीट था, वो अपनी सिफात दिखा नहीं सकता था. दुनिया की कोई भी चीज अगर इनकम्प्लीट होगी, वो खुदा नहीं हो सकती. आप इस्लाम कैसे कबूल कर लिया? आपने कहा था आपने लॉजिक की वजह से इस्लाम कबूल किया. लॉजिक की फर्स्ट लॉजिक, साइकोलॉजी 1-on-1, लॉजिक 1-on-1 101 के ऊपर आप फेल करता है आपका अल्लाह मियां. कैसे इस्लाम कबूल कर लिया आपने? अब ये आप जो इतनी जो बातें, मेरी बात सुनिए, आप जो इतनी बातें कर रहे हैं आज, आप ये आपको जब आपको इस्लाम से जब आपका कहते हैं वो एक मोह भंग हो गया, आप नहीं, ये मुझे हुज्जत ना दे, मुझे ये बताइए कि कैसे वहां पे अल्लाह कंप्लीट कैसे था? अगर वो कंप्लीट नहीं था तो उसको ह्यूमन क्रिएट करने की जरूरत थी. जिस भी बंदे को ह्यूमन क्रिएट करने की जरूरत हो या किसी चीज की जरूरत हो, वो अल्लाह नहीं हो सकता, वो ह्यूमन हो सकता है, कोई क्रिएटेड चीज हो सकती है. गॉड नहीं हो सकता. गॉड हैज टू बी कंप्लीट विदाउट एनीथिंग एल्स. किसी भी और चीज के बगैर खुदा कंप्लीट होगा.
اگر وہ کمپلیٹ نہیں ہوگا وہ خدا نہیں ہے. دیٹ از لاجک. آپ نے کہا تھا آپ نے لاجک کی بیس پہ اسلام قبول کیا. اسلام کی تو لاجک اے بی سی ڈی میں ہی رہ جاتی ہے. نہیں اگر آپ یہ جو بتا رہے ہیں یہ آپ کسی بھی ریلیجن کے اوپر اگر آپ اپلائی کرتے ہیں, میں کسی بھی ریلیجن پہ اپلائی کر دوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ابھی مجھے یہاں نہیں پہ تو بتایا آپ اسلام ایسے کیا. تو آپ کو ڈینائی کرنا پڑے گا کریٹر کے ایگزسٹنس کو. بھائی میں کریٹر کی ایگزسٹنس کو ڈینائی نہیں کرتا. میں تو کہہ رہا ہوں کریٹر ہے, لیکن اللہ اکیلا ہے, باقی سارے کریٹر اکیلے نہیں ہیں. ان کے پاس کچھ نہ کچھ تھا, کوئی نہ کوئی اور تھا. یہاں پہ اللہ اکیلا ہے یونٹی کے اندر. اب وہاں نہیں پہ تو آپ کچھ اور نہیں ہے. فار ایگزامپل آپ اللہ میرے کو نہیں آپ فار ایگزامپل ایگزامپل کی کے بات بطور نہیں ہے, بتائیں فار نا میرے ایگزامپل کو. کی بات نہیں ہے. لسن فار ایگزامپل کی بات نہیں ہے. ابھی آپ نے لاجک پہ اسلام قبول کیا, ہم لاجک پہ اسلام کو دیکھ رہے ہیں, کسی اور ریلیجن کو نہیں دیکھ رہے. دیکھ لیں گے بعد میں. پہلے آپ بتائیے کیا لاجک جو آپ نے کہا آپ نے لاجک پہ اسلام قبول کیا, کیا لاجک امپلیمنٹ ہوتی ہے اسلام پہ؟ یہ والی لاجک جو ابھی آپ کو بتائیے میں نے. بھائی یہ لاجک اگر ہم اپلائی کرتے ہیں تو یہ اٹ ول ناٹ اپلائی ٹو اینی ریلیجن, اینی سر آپ کریٹر, اینی ایتھیسٹ گاڈ. ہو جائیں, آئی اچھا ڈونٹ کیئر. ابھی وہ بات نہیں ہے, ابھی اس پہ بات پہلے کریں. یہ تو مان لینا ایڈم, پہلے یہ تو مان لینا کہ یہ illogical ہے, پھر یہ دوسرے ریلیجن پہ جائے. بے شک پہلے یہ مان تو لے کہ illogical ہے, پھر دوسرے ریلیجن پہ چلے جانا. اور جب تک یہ مان لیتے ہیں جی برہمن تھے, ہاں تو ایسے تو بلا پہلے وجہ دھاگا اتارا, اتنا اچھا دھاگا پہنا ہوا تھا انہوں نے. چلیں آگے چلتے ہیں, یہ اس کا ہاں جواب دیں مجھے. پہلے یہ مان لے کہ illogical ہے, اس کے بعد پھر یہ بولے کہ ایسا تو کوئی گاڈ ہو نہیں سکتا یا سب میں برائی ہے. پہلے یہ تو مان لے کہ illogical ہے, اسلام کا جو کانسیپٹ ہے وہ illogical ہے, پہلے یہ مان لے پھر آگے بڑھے. جی عبداللہ بھائی. پہلے آپ جیسے آپ ایڈم بھائی جو پریکٹسنگ کرسچن ہے, وہ تو ان کو یہ ماننا پڑے گا کہ کرسچینٹی بھی غلط ہے, مطلب جو گاڈ کا ٹھیک ہے کنسیپٹ وہ کرسچینٹی منوا لینا بھائی, پہلے وہ میں یہ کانسیپٹ غلط ہے وہ تو بول دو. یہ بول دو, پھر میں وہاں پہ بھی تمہیں اس کا جواب دے دیتا ہوں. یہ بول دو پہلے, یہ نہیں, غلط یہ ہے. نہیں بول سکتا میں. آپ اس کو بھلے آپ اس کو illogical سمجھے, آپ illogical سمجھے آپ. تو آپ نہیں آپ جو اس کو لاجیکل پروو کرو نا عبداللہ. دیکھو عبداللہ بھائی, آپ میری یہ بات اس کو سنیے. ضد آپ کہتے ہیں. سنو عبداللہ ضد بھائی نہیں کہتے پلیز بھائی, میری بات سن لو نا میرے بھائی, پلیز ہاں سن لو نا, ہم آپ کو سن رہے نا. میں بول ہاں رہا ہوں کہ بولیے. اس کو ضد کہتے ہیں ابھی, کہ بھائی illogical آپ کے سمجھ میں آ گیا تو بھی میں نہیں مانوں گا. یہ کر دیتا ہے اسلام آپ لوگوں کے ساتھ, تالا لگا دیتا ہے آپ کے عقل پہ, تالا لگ جاتا ہے کہ جو چیز illogical ہے اس کے لیے بھی آپ صاف صاف کہتے ہیں میں نہیں مانوں گا. یا تو آپ اس کو لاجیکل پروو کرو, یا تو مان تو لو کہ ہاں illogical ہے. یہ کیسی ضد ہو جاتی ہے یار ایک انسان مسلمان بننے کے بعد, میں مانوں گا ہی نہیں اسلام غلط ہے. بھائی ایک بات بتایا میرے کو آپ کی, آپ جو ہے یہ ایک بات بعد میں ساحل ان سے پہلے اس کا جواب لے لیں, پھر آگے چلیں گے ہم. میں ان کے ساتھ جانا یا تو چاہیں گے اس میں کو جاؤں گا, پروو کرو لیکن نا یہ کہ اس جواب کا دے جو دیں. آرگیومنٹ ہے, یا دیکھو عبداللہ بھائی, یا تو آپ کو پروو کرنا پڑے گا کہ ایڈم نے جو آرگیومنٹ دیا ہے وہ illogical ہے, یا تو آپ کو ماننا پڑے گا ہاں illogical ہے, اس کے بعد آگے بڑھو. اچھا کئی سارے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا گوتر کون سا تھا جب آپ براہمن تھے؟ آپ کا گوتر کیا تھا سر؟ وہ تھوڑا ایک سیکریسی تو رکھنا پڑے گی نا سر. سر گایتری منتر سنا دیجیے. گایتری منتر آتا ہے آپ کو؟ ہاں گایتری منتر سنا دے. چلیے مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ ہندو ہے بالکل آسان ہے, بالکل آسان ہے, یہ تو ہم سب کو بھی آتا ہے. اگر آپ کو سنا نہیں لیکن گوتر, نہیں جو گوتر پوچھ رہے ہیں, نہیں ایک منٹ رکو, ارے رکو نا یار, رکتے نہیں تم. لیکن میرے کو ابھی تک سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, اور میرے کو گوتر وتر تو پتا نہیں ہے, تو گائز لیٹ می نو کہ یہ گوتر جیسا, یہ اس کے جیسا ہے کیا جیسا آدھار کارڈ نمبر کوئی بتا رہا ہے کہ آدھار کارڈ نمبر بتا دیا تو پریویسی نہیں رہے گی, ایسا ہے کیا کچھ؟ گوتر بتانے سے کیا, بالکل ایسا نہیں, سیکٹ ہے, سمپل سیکٹ ہے. تو یہ گوتر بتانے سے ان کی وہ کیسا پتا چل جائے گی, پریویسی کیسا؟ نہیں وہ جو پوچھ رہے ہیں ان کو بتا دیجیے کہ میرا گوتر جو ہے پاریک ہے, پاریک. اچھا ابھی نے گوگل کر لیا, ٹائم لے کے PAREEK پاریک. ہاں یہ گوگل کیا ہے انہوں نے. گوگل کیا اچھا بھائی گایتری منتر سنائیے, گایتری منتر. یہ گایتری منتر سر میں کو سناؤں گایتری منتر؟ اگر آپ کو نہیں آپ بچی پھنس گئی, بچی ڈر گئی. آپ کو اگر ایسا لگتا ہے کہ میں فیک آئی ڈی پہ آیا ہوں تو آپ مانے, ویسا مانے آپ. اچھا چلے ہمارے واپس آتے ہیں اپنے مدعے پہ. وہ سوالوں کے جواب مل گئے سب کو, سب لوگوں کو پتا لگ گیا آپ کتنے بڑے ہندو تھے. براہمن تھے. لاجک والی بات پہ آ جائیں واپس, کیا کہتے ہیں آپ؟ نہیں سر, اگر آپ ایک لاجک کو یوز کرنا چاہتے تو اس کو یونیورسلی یوز کریں نا آپ اس لاجک کو. نہیں میں یونیورسل یوز کروں گا, ابھی کروں گا. پہلے اس پہ اسلام کو بتا دیں تو ٹھیک ہے, آپ اپنے آپ سے شروعات کیجیے, پھر اس لاجک کو یوز میں کرنا. کروں گا. آپ اگر یہ بتا دیں,
آپ اس لاجک کو یوز کر کے آپ پھر آپ ایتھیسٹ ہونے کی بجائے آپ ابھی بھی کیوں ریلیجن میں بلیو کرتے ہیں؟ اچھا تو چلے میں آپ کو اپنا جواب دے دیتا ہوں. ہمارا کانسیپٹ یہ ہے کہ 3 اقانین ہے, فادر سن اینڈ ہولی اسپرٹ. سو بیسیکلی کوئی بھی فادر سن اینڈ ہولی اسپرٹ وہ تینوں اپنے ساتھ کمپلیٹ تھے, مکمل تھے, اپنی ہر پراپرٹی ایک دوسرے کو دکھا رہے تھے, فل سٹاپ اینڈ فائنل ایٹریبیوٹ سارے کے سارے وہ ایک دوسرے کو دکھا سکتے تھے, کبھی بھی انہیں کریشن کی ضرورت نہیں تھی. ناؤ کم بیک ٹو اللہ. ناؤ میں نے آپ کو جواب دے دیا, اس کا اب اللہ پہ آتے ہیں. اللہ اکیلا ہے, اس کے ساتھ سر یہ کوئی ٹرینٹی اقانین, کا اس کے کنسپٹ ساتھ کوئی سنیے نہیں. ایک سیکنڈ, ٹرینٹی کا یہ مطلب غلط ہے, ٹرینٹی کا صحیح ہے, چھوڑ دیں کنسپٹ اس تو بات کو سمجھ میں ہی نہیں آتا بالکل. بھائی. نہ آئے سمجھ, میں نے کب کہا کرسچینٹی ایکسپٹ کرو, آپ نے بھائی کہا اپنے ٹھیک ہے نا, کانسیپٹ کو نہ سمجھا دو. سمجھ میں آئے, ٹھیک ہے نہ سمجھ میں آئے, لیکن ابھی یہ جو فی الحال آپ کا جو اللہ کا جو کانسیپٹ ہے جو اسلام دے رہا ہے ہوا الاول والا, اس میں اس کی صفت جو ہے وہ پوری نہیں ہو رہی ہے, وہ اللاجیکل ثابت ہو رہا ہے. تو اس کو مانتی کیوں نہیں آپ؟ یا تو یہ کہو کہ یہ لاجیکل کیسے ہے, کب سے ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں, یا تو بول دو کہ بھائی لاجیکل اللاجیکل ہے تو بھی میری ضد ہے کہ میں اسلام کو ہی سچا مانوں گا, مسئلہ ختم. لوگوں کو آپ کی سوچ معلوم پڑ جائے وہ گی, تو ظاہر سی بات ہے, میرے لیے تو اسلامی حق ہے نا, چاہے اللاجیکل ہو, بلائنڈ وہ چاہیے. چاہے بڑے illogical ہو. illogical. آپ کو لگ رہا ہے illogical. تو ثابت کرو نا کہ ہم اللاجیکل جو سمجھ رہے ہیں وہ غلط سمجھ رہے ہیں. آپ نے ارے اس کو بھائی آپ جواب ایک دیا ہی نہیں. میری بات سنیے, آپ ایک لاجک پٹکیں گے اپنی طرف سے انٹرپریٹ کر کے, اپنی طرف سے اس کو ارے تو آپ اپنے انٹرپریٹیشن کے حساب سے اس کو لاجیکل ثابت تو کرو, آپ نے تو کوشش بھی نہیں کی ہے. آپ کے حساب سے کیسے لاجیکل ہے یہ بتاؤ. دیکھیے ایک اسلام کا ایک کنسپٹ ہے کہ جو گیپ کی باتیں جو ہیں, یہ ہمارے 5 سینسز جو ہیں, یہ ہمارے گیپ 5 کی کہاں سینسز بات ہے, یہ گیپ چھپی کی تو ہوئی بات ہے. بات یہ تو ارے اللہ نے بتایا نا هو اللہ الاول. تعالیٰ کے بارے میں آپ بتائیں, اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایک انسان صرف نہیں اتنا سر, ہم جانتا ہے لاجک جتنا. پہ بات کر رہے ہیں, لاجک پہ رہیں. ہاں تو لاجک کی تو لاجک بات پہ بھائی. مجھے بتائیں کہ یہ لاجک جو آپ کو ابھی سمجھائی ہے وہ بتائیں بس پلیز, وہ بتائیں مجھے اس کو پتہ لگنا ہے. لاجک پہ آپ نے کہا تھا اللہ پورا اترتا ہے, میں نے اس لیے اسلام قبول کیا. اب مجھے لاجک بتا دیں گے کہ اس میں لاجک کیسے ہے. اللہ تو اپنے ایٹریبیوٹس میں انکمپلیٹ ہے, ہی نیڈز سم تھنگ. دیکھیے ایک چیز اللہ بتائیں, کو میرا ضرورت ہے. ضرورت سمجھتے ہیں آپ, ضرورت سمجھتے ہیں, ضرورت کا مطلب سمجھتے ہیں, نیڈ. اف اینی گاڈ نیڈز سم تھنگ, اس کا مطلب ہے ہی از ناٹ گاڈ. چاہے وہ بائبل کا خدا ہو, چاہے وہ ہندو کا خدا ہو, چاہے وہ مسلمانوں کا خدا ہو, وہ خدا نہیں ہے. فل سٹاپ. آئی ڈونٹ کیئر. آپ کرسچن خداؤں کو منوا دیں کہ لاجک میں اس کے پاس کوئی نیڈ تھی, میں مان دوں گا وہ خدا نہیں ہے. مگر رائٹ ناؤ ہیئر جو لاجک میں نے آپ کو پریزنٹ کی ہے, اس لاجک میں اللہ کو نیڈ تھی ہیومن کی اپنے ایٹریبیوٹس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. اللہ تو ہی ہے, آپ اس کو نیڈ ہے. نہیں آپ ایک بات بتائیں آپ کہ اگر اللہ تعالیٰ کو ضرورت تھی اپنے ایٹریبیوٹس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ایک مخلوق بنانے کی, ٹھیک ہے, تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے کہ جو ہیومنس جو مطلب ارتھ پہ جو رہ رہا ہے, انسان رہ رہا ہے, یہ پہلی مخلوق ہے؟ بس بہترین, ختم ہوگی گیم. جو کوئی نہ کوئی تو پہلی ہوگی نا, ایلین ہوں گے پہلے. وہ ایلین کو بنانے کے لیے بھی اللہ کو ضرورت تھی, بات ختم. سو بیسیکلی اللہ کو ضرورت تھی چاہے کوئی بھی مخلوق بنائے, کیونکہ اللہ اول ہے. اول مینس کہ جب وہ ہے تو کوئی اور نہیں ہے. اللہ اول ہے, اللہ آخر ہے. تو چونکہ اللہ اول ہے اور اللہ آخر ہے, تو اللہ جس وقت اول تھا اور کوئی اور نہیں تھا, چاہے وہ ایلین ہی کیوں نہ ہو جو اس نے پہلے بنائے تھے, تو بھی اللہ کو بنانے کی ضرورت میری بات سنیے آپ. اچھا ایک منٹ. اچھا یار ایک منٹ رکو عبداللہ میرانی بھائی, میں ایک پوائنٹ بھی ایڈ کر دیتا ہوں ایڈم. اچھا اس کا جو دوسرا پارٹ ہے هو الاول والآخر, یہ جو آخر والی بات ہے یہ بھی کانٹرڈکشن ہے, کیسے بتاؤں ایڈم؟ جی سر, وہ اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اولو کا جو تم نے تو اس کا پورا تیا پاچا کر دیا. میں کہہ رہا ہوں کہ جو آخر والا جو اسٹیٹمنٹ ہے هو الاول والآخر, اللہ آخر ہے, تو اللہ آخر ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ آپ دیکھو کہ جو قیامت کی زندگی ہے, جو جنت اور جہنم ملنے والی ہے, وہ کبھی ختم نہیں ہونے والی ہے, فار ایور ہے. تو آخری اللہ ہو ہی نہیں سکتا اکیلا. یہ میٹافوریکلی بھی تو یوز ہو سکتا ہے, یہ چیزیں میٹافوریکل ہے. چلے میٹافوریکل ہو گیا, میٹافوریکلی بھی تو یوز ہو سکتی ہے. میٹافوریکل ایک انسان کہہ رہا ہے میں لاسٹ ہوں, اور وہ لاسٹ ہے نہیں, اس کے ساتھ نہیں پورا گاؤں ہے. آپ ارے یار بھائی میرے, آپ بھی ایک انسان ہے, اور جو کریٹر ہے تو وہ اپنے کریٹر جو اپنے مخلوق کو سمجھانے کے لیے, جیسے مان لیجیے اپنے انسانوں کی بات کریں, تو انسان کو سمجھانے کے لیے کہ میں اننت ہوں, میری کوئی بگننگ نہیں, کوئی اینڈ نہیں ہے. Oh my friend, نہیں ہے نا, اینڈ نہیں ہے اس کا. You just destroyed Islam. You do realize that. آپ نے ابھی کے ابھی اسلام کو تباہ و برباد کر دیا.
آپ دوسرے بھائی کو کہہ رہے تھے, آپ ابھی دوسرے بھائی کو کہہ رہے تھے اگر آپ کو کسی چیز کا علم نہیں ہے تو مت بولیں, دیکھیں میں ان لوگوں کو کیسے پھنساتا ہوں. آپ 5 منٹ میں آپ نے اسلام کو تباہ و برباد کر دیا. اگر آپ کہیں کہ اللہ اول نہیں ہے, آپ نے اسلام کا تیا پانچا کر دیا. آئیں چلتے ہیں شمشان گھاٹ اور اللہ کے جنازے کے اوپر جا کے فاتحہ نہیں خوانی کیسے کرتے آپ یہ کنکلوژن کیسے ڈرا کر رہے ہیں آپ؟ کر دیے, کر دیے, ہو کر گیا, رہے ہیں. نہیں آپ تم چلو نے ایک ثابت کر دیا. نہیں نٹ شیل میں آپ بتا دیں آپ میرے کو, آپ نے یہ کنکلوژن کیسے ڈرا کرا آپ نے؟ اگر اول نہیں ہے نا اللہ, تو اس کا مطلب ہے اللہ کا بھی کوئی کریٹر ہے. بیکاز گاڈ ہیز ٹو بی کریٹر. اگر وہ گاڈ ہے تو گاڈ ہیز ٹو بی فرسٹ. تو خدا کو ہمیشہ پہلے ہونا ضروری ہے کیونکہ ہی از دا کریٹر. اگر کوئی بھی مخلوق گاڈ کے ساتھ موجود ہے تو وہ بھی کریٹرز میں سے ہے, کریٹر نہیں ہے. تخلیق کرنے والوں میں سے ہے, تخلیق کرنے والا نہیں ہے. بھائی ہر وہ مجھے چیز, یار سنیں, کان کو کھولیں, دماغ کو کھولیں, تھمز اپ پئیں اور سنیں. آپ کی اصل چیز آپ کو بتا رہا ہوں. آپ کو یہاں پہ اسلام ختم ہوتا ہے. سنیں اگر اللہ کے ساتھ اس وقت کوئی بھی اور تھا, کوئی بھی اور, ایک بھی بندہ اور تھا, وہ خدا ہے, وہ بھی اللہ کے ساتھ خدا ہے. اور اگر نہیں تھا تو ہی از دا اونلی کریٹر, وہ اکیلا کریٹر ہے, ورنہ اس کے ساتھ مزید کریٹرز ہیں. دس از دا لاجک ون آن ون آف اسلام. لہذا چونکہ اللہ اکیلا تھا وہاں پہ, لہذا اللہ میاں اپنی صفات میں انکمپلیٹ تھے وداؤٹ ہیومنز یا وداؤٹ ہز تخلیق, کیونکہ وہ اپنی صفات کو ریپرزینٹ نہیں کر سکتے تھے, وہ سولیٹری کنفائنمنٹ میں تھے. میری بات سنیے آپ. تو بھائی میرے ایک بات بتائیں آپ, یہ جو پلیٹ فارم آپ نے جو بنا رکھا ہے, یہ پلیٹ فارم پھر اس کو یونیورسل پلیٹ فارم بنایا نا آپ اس کو؟ نہیں سر, ہمارا پلیٹ فارم صرف مسلمانوں کے بارے میں, کیونکہ ہم مسلمانوں کے, ہم ایکس مسلمز ہیں. نہیں ایکس مسلم سے, لیکن آپ جاتے یہاں پہ اگر آپ کریٹر کی بات کر رہے ہیں, آپ دوسرے چینل پہ جائیں جہاں پہ آپ نے اینٹی ہندو سننا ہے یا اینٹی کرسچن سننا ہے, دوسرے چینلز ہیں وہاں پہ جا کے سنیں. میرا ایک سمپل سا کوشچن ہے کہ جو لاجک آپ آج اللہ تعالیٰ کے باہر ہو گیا, آؤٹ آف کورس چلا گیا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ دوسرے مذہب کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں. وہی ہو گیا نا کہ ان کو نہیں, ان کو ایک جو ہے نا وہ بیساکھی چاہیے نا. آپ سوچ رہے کہ بھائی میں تو ایک پیر سے ابھی لنگڑا ہو چکا ہوں, تو آپ کوشش کرتے ہیں کسی نہ کسی پھر سے اوپر کھڑے ہونے کے لیے. نہیں یہ عادت ہے. آپ جو اپنے جو پلیٹ فارم بنا رکھا ہے یہاں پہ, آپ جو نیٹ پریکٹس کرتے ہیں, ہاں یہاں پر آپ جو ون ڈے کھیلتے ہیں بھائی, نیٹ پریکٹس نہیں کھیلتے, ون ڈے کھیلتے ہیں. نیٹ پریکٹس کرتے ہیں آپ یہاں پہ, ایڈم بھائی خاص کر کے اسپیشلسٹ ہے اس میں. تو یہ نیٹ پریکٹس کے اندر کوئی بھی ٹریپ ہو جاتا ہے آپ کے پاس میں, تو آپ مانتے ہو کہ آپ ٹریپ ہو چکے ہو. نہیں آپ کا مقصد حل ہو جاتا ہے. پرابلم یہی ہے کہ اس پلیٹ فارم پہ میں خود بھی کوئی اسلام کا جانکار نہیں ہو جاتا, لیکن جو نارملی جو لوگ آتے ہیں یہاں پہ, وہ بیچارے وہ مسلمان رہتے ہیں جن کو اسلام کے تعلق سے کچھ ڈیٹیلز معلوم نہیں رہتی, وہ آپ کے ٹریپ میں پھنس جاتے ہیں. تو آپ کے علماء کیوں نہیں آتے پھر؟ آپ کے علماء کیوں نہیں آتی ہے؟ آپ کے علماء کو کیوں نہیں بھیجتے؟ چندہ دیتے ہو کہ نہیں دیتے ہو؟ عبداللہ میرانی صاحب, ایک ڈیبیٹ میں نے دیکھی تھی جس میں مفتی ہمدرد جو اور سچ والا صاحب, بمدرد کو تو 12 بدری دیکھ رہے, اس کو تو وہاں جا کے میں نے رکھا ہے. وہ جب بھی ویڈیو دکھا رہا تھا کہ قلعہ ٹھوکوں گا, وہ اتنا زبردست قلعہ ٹھکا ہے اس کے اندر کہ اب اس کو 12 بندے دیکھ رہے ہوتے جب وہ لائیو جاتا ہے. بس کر دے بمدرد کی, تو بم میں درد کر دیا میں نے, ختم ہو گیا بمدرد. کوئی اور بندہ لا, مفتی یاسر ندیم الواجدی کو لے کے, مفتی یاسر ندیم الواجدی کو لے کے آپ, میں اپنے پاس سے, خود اپنے پاس سے اس کو 1 لاکھ انڈین روپیز دوں گا اگر وہ میرے ساتھ ڈیبیٹ کرنے آ جائے میرے چینل پہ. 1 لاکھ انڈین روپیز اس کو دوں گا صرف 1 گھنٹے کے. کوئی بندہ نہیں ہوگا شاید جو 1 لاکھ انڈین روپیز 1 گھنٹے کے کمائے, میں اس کو دوں گا 1 لاکھ انڈین روپیز. چلیے آپ ایک کام کیجیے, آپ جو ہے روبرو کروڑ روپے دیتا ہوں. میں آپ کو 1 کروڑ روپے دیتا ہوں. باسن 1 کروڑ دے دیں. اس نے مجھے 1 کروڑ دیتا ہوں میں آپ کو. اس نے مجھے ابھی تو حکومت بھی آپ کی ہے, حکومت بھی تو آپ کی ہے, پیٹرونیج ملا ہوا ہے آپ کو. ارے بھائی سنیں میری بات سنیں. کسی بھی بندے نے مجھ سے وربل ڈیبیٹ کرنی ہے, ہینڈ جاب یا بلو جاب نہیں دینی, مجھے نہیں چاہیے روبرو, مجھے وربل ڈسکشن کرنی ہے. اچھا ایک منٹ ایڈم, ایڈم ایک منٹ. اچھا عبداللہ بھائی, آپ 1 کروڑ دینے کے لیے ریڈی ہے؟ جی چلیے. اچھا ایک کام کرو, فیس ٹو فیس کروانا ہے نا, کس سے کروانا ہے؟ فیس ٹو فیس کروانا ہے.
किससे करवाना है, किसके साथ करवाना है? ये वो मैं आपको कंसल्ट करके बताता हूँ। मैं आप अपने ईमेल अच्छा, एड्रेस अभी या वो आपको भी जो नहीं भी मालूम है। नहीं अच्छा, ये 1 मेरा करोड़ देने को नहीं तैयार नहीं है, ये लेकिन मेरा अभी बताऊंगा। मेरी बात सुनिए आप, मेरी बात सुनिए। ये मेरा किस पे इंडिविजुअल इनको पैसा डिसीजन लगाना है, नहीं किस रहेगा। घोड़े, एक मिनट रुको अब्दुल्ला मेरानी साहब, किस घोड़े पे इनको पैसा लगाना है वो भी नहीं मालूम है। अच्छा, अब्दुल्ला मेरानी साहब ये बता दीजिए, 1 करोड़ में जो यार, 0 होता है वो 1 के पहले होता है कि 1 के बाद होता है? हाँ, और 1 इनके करोड़ करोड़ कौन रुपए से में। हैं? ये इंडोनेशियन रफिया अरे ना थे, इनसे पूछ ले। 1 करोड़ इंडियन रुपीस अरे यार चाहिए। भाई, आप लोग तो उस प्लेटफॉर्म पे बैठे हैं जहाँ पे बढ़िया आप अर्निंग कर रहे हैं अच्छा बिना सुनो ना, किसी। अब्दुल्ला मेरानी सुनिए साहब, ना, अब्दुल्ला, बढ़िया अर्निंग अरे कर रहे हैं आप रुको बैठ के यार, वहाँ पे। हाँ अरे हाँ बोलो। रुको अब्दुल्ला मेरानी साहब, मैं क्या कह रहा हूँ, हाँ आप बोलिए 1 बोलिए। करोड़ रुपया देने के लिए रेडी है ना? हाँ रेडी हूँ, बिल्कुल रेडी। मौलाना कभी रेडी कर रहे? गुड। आप बोले आप अरे मैं रेडी हूँ, कब। 1 करोड़, सुनो मेरी बात सुनो, हाँ हाँ आपके अकाउंट में 1 करोड़ रुपया है, इधर आप शो करो, वो स्क्रीन शेयर करके आपके बैंक अकाउंट में 1 करोड़ रुपया है, शो करो, और उसके बाद मौलाना को रेडी करो, और उसके बाद फिजिकल डिबेट जो है मैं सेट करते हैं, यार भाई, जो आलिम को तुम ले, तो सुनो मुन्ना मेरी भाई बात जैसी बातें अरे करने लग गए यार, यार भाई। अरे मेरे भाई, मुन्ना भाई जैसी बात नहीं, तुम पागलों जैसी बात कर रहे हो, तुम समझ रहे हो कि हम सब चूतिया है। नहीं ये तो ये 1 तो आप करोड़ दे ब्रांड, दूंगा, ये तो आप लेके बैठे हो ना, लकब देने के लिए तो आप बैठे हैं ना अब यहाँ पे। भाई कहाँ से क्लीन हो लेके आए गया। कि 1 करोड़ रुपया दोगे? हाँ, फिर उन्होंने कह दिया 1 हर करोड़ मामले दो, में झूठ। मैं फिजिकल डिबेट करने को तैयार हूँ। मैं रेडी हूँ उन्होंने कह दिया, फिजिकल देखिए डिबेट के लिए, चलो 1 करोड़ रुपया है क्या तुम्हारे पास, बताओ इधर, अकाउंट अरे अकाउंट आपको दिखाओ, 1 करोड़ नहीं नहीं रुपया नहीं नहीं नहीं, एक काम करेंगे। नहीं नहीं नहीं, एक बात है सुनिए क्या? आप। हाँ, अरे आपको ये प्रूव करने की मेरे को जरूरत की है, आप डिबेट भाई कीजिए। मतलब ऐसे मान ले, आपने क्लेम किया मैं नहीं 1 नहीं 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 नहीं, करोड़ देता कुछ हूँ। कुछ अरे भी यार आप फेंक बात तो दोगे तो सुनिए मान पूरी। लेने का, कुछ भी फेंक दोगे तो मान लेने का। नहीं नहीं, आप एक काम करें, आप ये थर्ड पार्टी जो है कोई जिसपे कंसेंसस बन जाता है, हाँ, भाई बस पैसे नहीं। रखवा देते हैं। अच्छा चले, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, चुप करके सुने अब जरा, चुप करके सुने। आप 1 करोड़ की बात करें, ये बहुत कम कीमत है। इस कीमत में मैं अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा, ठीक है? आप इस 1 को 10 करोड़ करें, और दुनिया के जिस जगह पे कहेंगे एक्सेप्ट फॉर अ मुस्लिम कंट्री नहीं होनी चाहिए, नॉन मुस्लिम कंट्री होनी चाहिए, जिसका कानून नॉन मुस्लिम हो, ठीक है? लॉ नॉन मुस्लिम हो, कानून दो नॉन मुस्लिम हो, वहां पे आके मैं डिबेट करूंगा। 10 करोड़ होने चाहिए कम से कम इंडियन। अरे भाई तू 10 करोड़ बोल रहा है ना, मैं तू तो 1 1 करोड़ में करोड़ में भी तू रेडी कर हूँ। रहा है ना, मैं 10 में कर रहा हूँ ना हाँ, भाई। मैंने तो शक्ल, वो एक अरे मैंने अरे चेहरा रिवील भी तो नहीं नहीं करना है, नहीं तूने नहीं, तो चेहरा रिवील कर सुनो दिया है, सुनो। मैंने करना है, मैंने इमाम उसके भाई पैसे मैंने लेने आपको हैं। एक फोटो सेंड किया है, इमाम भाई को फोटो अरे सेंड किया है। 1 करोड़ इनके एक पास है सेकंड भी देख क्या लो। नहीं, वो भी तो देख ले पहले। भाई हम तो 10 नहीं, करोड़ से कम में नहीं करेंगे दो भाई। अरे अंके यार दो, भाई दो मेरे अंके वाली आपको होगी। आप मैं 74 आपको क्या कह 75 रहा हूँ रुपया कि जो भी होगा। अभी इसमें कंसेंसस बना कंसेंसस क्या के चाहिए? थर्ड पार्टी के ऊपर एक कंसेंसस रख लेते, इस पे आप भी ट्रस्ट करें, हम भी क्यों थर्ड ट्रस्ट करें। पार्टी? अरे मियाँ क्यों बीवी आपको राजी भी क्या नहीं, तो करेगा आप काजी? प्रूफ मांग रहे हैं ना मेरे से 1 मैं करोड़ रेडी हूँ रुपए ना, का। तो है नहीं क्या आप नहीं 1 आपके करोड़ का पास, प्रूफ कैसे मांग रहे हैं मालूम ना मेरे पड़ेगा? से, हैं? अरे यार टाइम वेस्ट, आप हर बात पे आप जो है ना इधर अपने आप का अपनी बेइज्जती करा के जा रहे हो अब्दुल्ला भाई। आपने, नहीं आपको मेरे को उससे कोई हिंदुइज्म की फर्क नहीं कोई पड़ता। नॉलेज नहीं, आप अरे इसी आप कोई यही अथॉरिटी सबसे थोड़ी बड़ा हो भाई। प्रॉब्लम देखो। नहीं नहीं, आप एक कोई मिनट, अथॉरिटी। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि आपको इस बात का फर्क नहीं पड़ता कि आप इस्लाम का भी आपने पूरा आपने डिस्ट्रॉय कर दिया, और खुद की बेइज्जती हो रही है, आपको इसका फर्क नहीं पड़ता। जिन लोगों को लाइव में फर्क कितने नहीं लोग देख रहे पड़ता, हैं? लाइव हाँ, कितने देख रहे हैं बता दीजिए आप पहले इनको। 6,600 लोग देख रहे हैं रात के 2 बजे, और इनको जो जी, है इतनी बेइज्जती अपनी बर्दाश्त से इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर हमें स्ट्रीम क्लोज भी करना है, काफी वक्त हो चुका है, 4.5 घंटे होने आ गए हैं। अब्दुल्ला मेहरानी साहब, जब भी आपके पास 1 करोड़ रेडी हो जाएंगे आप ज्वाइन कर लेना। मैं सही में यार, वैसे अच्छा पकड़ा आपने भाई। देखे, हाँ, अब ये जो इतना लोग कहते हैं ना कि एडम तुम चेहरा दिखाओ, चेहरा दिखाओ, चेहरा दिखाओ, फेस रिवील करो। देखो फेस रिवील पार्टी में मैंने कीमत लगा दी है 10 10 करोड़ करोड़ इंडियन रुपए, फेस रिवील पार्टी। मुंह दिखाई कितनी बड़ी कीमत। यार ये तो इमाम हर एक 700 की पर आ कीमत जाएगा। डिफरेंट होती है ना। मेरी कीमत 10 करोड़ है, मुंह दिखाएगी, लेकिन डिबेट के लिए, और डिबेट में जो कुछ करूंगा अगले बंदे का वो फिर देखिएगा। लेकिन लेकिन यार इतना बड़ा फेंकते क्यों है यार एडम, ये हमारे मोमिन भाई आके? भाई हम तो उतना ही फेंकते जितना हम दे सके। मैंने $500 की बात की थी, 1 लाख हमने इंडियन कभी रुपए नहीं कहा, हमने कभी नहीं कहा हम 1 करोड़ देंगे। हम, हमारी जितनी औकात है, पहले उतनी 10-20 कहते हजार हैं। बोलते थे, अब बोलते हैं कि ठीक है मेरे तरफ से 50,000 और तेरे तरफ से 50,000, जितना दे सकते उतना ही बोलते हैं। ये इनके 1 करोड़ क्या, ये 1 करोड़
इन्होंने जिनसे कर्ज वर्ज लिया रहेगा, अगर वो देख रहे तो इनके पीछे पड़ जाएंगे जाके, साला 1 करोड़ रख के हमारे से कर्ज क्यों ले रहा भाई तू? That is good. इनकी हाँ, वो जिंदगी में टैक्स इनकी टैक्स जिंदगी वालों में को इनको भेजो अपनी इनके गोलियां घर, निकलवानी पड़ेंगी। टैक्स वालों को भेजो इनके घर, ये 1 करोड़ रुपए बांट रहे हैं। हाँ, और ये भी सही है, मन्ना चंदा जी कह रहे टैक्स रिटर्न दिखाने के लिए बोलो।